السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک اور شب قدر سے متعلق لوگوں میں کنفیوژن پائی جاتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ شب قدر کے جو آپ لوگوں کا جو رمضان کا کیلنڈر ہے وہ ہم انڈیا پاکستان سے مختلف ہوتا ہے، جب آپ کے ہاں 21ویں کی شب ہوتی ہے تو ہمارے ہاں تو 22 کا روزہ چل رہا ہوتا ہے، یا ہم فرق ہے بلکہ 22ویں کی شب ہونے والی ہوتی ہے، یعنی فرق ہے اس میں۔ تو اب اسی طرح سعودی عرب میں الگ معاملہ ہے، ہمارے ہاں پاکستان میں الگ معاملہ ہے، تو پھر یہ شب قدر وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ کس کی شب قدر ٹھیک ہے، یہ اشکال ہوتا ہے ان کے ذہن میں کہ ایک علاقے میں ایک علاقے میں ایک، تو اس صورت میں وہ سوال پیدا ہوتا ہے ان کے ذہن میں کہ شب قدر کہاں کی تاریخ کے اعتبار سے ہوگی، یا پھر ہر ملک میں مختلف دنوں میں شب قدر ہوگی۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اسلامی تاریخ اختلاف متعلق کے سبب مختلف ملکوں اور شہروں میں شب قدر پھر مختلف دنوں میں ہو، تو اس میں کوئی اشکال نہیں ہے، کیونکہ ہر جگہ کے اعتبار سے جو رات شب قدر قرار پائے گی اس جگہ اسی رات میں شب قدر کی برکات حاصل ہوگی۔ اللہ سبحانہ و تعالی بڑا کریم ہے، بڑا رحیم ہے، اس کی رحمت سے امید رکھیں، اس کے کرم سے امید رکھیں، اپنے دماغ کے لحاظ سے اس کے رحم و کرم کو، اس کے فضل کو محدود نہ کریں۔ جب چاند اسی کی تخلیق ہے اور اسی نے کہا ہے کہ اس کے اعتبار سے معاملات کو ان مہینوں میں دیکھو، ان کی تاریخوں کا تعین کرو، تو جب اصول اس نے بنائے ہیں تو معاملات کا وہی دیکھنے والا ہے، ہم اور آپ اس کی ٹینشن کیوں لیں؟ ہم نے تو چیزوں کو ان کے اصول پر فالو کرنا ہے، ان علاقوں کے لحاظ سے جن علاقے میں ہم رہتے ہیں۔ بات ختم ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔